صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. راہ پر خار ہے کیا ہو راہ پر خار ہے کیا ہونا ہے پاؤں افگار ہے کیا کیا ہونا ہے. چھپ کے لوگوں سے کیے جس چھپ کے لوگوں سے کیے جس کے گناہ وہ خبردار ہے کیا ہو خبردار ہے کیا ہونا ہے. راہ پر خار ہے کیا ہونا ہے. ارے او ارے او مجرم بے پروا دے سر پہ تلوار ہے کیا تلوار ہے کیا ہونا ہے. کام زندہ کے کیے اور ہمیں گلزار ہے کیا ہونا ہے. شوق گلزار ہے کیا
ہونا ہے، ہائے رے نیند مسافر مسافر تیری، کچھ تیار ہے کیا ہونا ہے، سنا تیار ہے کیا ہونا ہے، دور جانا ہے رہا دل دشوار ہے کیا ہونا ہے، راہ دشوار